रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है राइटिंग फॉर्मल लेटर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि लेटर्स क्या होते हैं, लेटर्स की कितनी टाइप हैं, उनके अंदर जो टाइप एक फॉर्मल लेटर है वो आप किस तरीके से लिख सकते हैं। 3-4 सैम्पल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी। उसके अलावा मैं आपको ऑनलाइन वेबसाइट्स भी बताऊंगी जहाँ से आप ऑटोमेटिक ऑनलाइन फॉर्मल लेटर जनरेट कर सकते हैं। इससे पहले मैंने डिस्क्रिप्टिव, नैरेटिव, आर्गुमेंटेटिव स्टाइल ऑफ राइटिंग पे वीडियो बनाई थी जो कि आपको मेरे चैनल से मिल जाएगी। और आपको याद होगा कि ये जो आउटलाइन है ये कम्युनिकेशन स्किल के सब्जेक्ट की मैं कवर करा रही हूँ। कम्युनिकेशन स्किल का सब्जेक्ट जो है वो इंग्लिश मॉड्यूल में पढ़ाया जाता है। जब आप BS इंग्लिश, BA, MA इंग्लिश कर रहे होते हैं तो कभी भी कम्युनिकेशन स्किल आ सकता है, जिसके अंदर ये इंपॉर्टेंट आउटलाइन मैंने फॉलो कराई है। और अब हम राइटिंग स्किल्स पे मौजूद हैं क्योंकि पीछे वाले सारे टॉपिक मैं कवर करा चुकी हूँ। पर आज की इस वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं यूट्यूब पे आपको अपना चैनल दिखाना चाहती हूँ। BS इंग्लिश लिटरेचर नोट्स यूट्यूब पे मेरा चैनल है जिस पे लिटरेचर और लिंग्विस्टिक्स के बहुत सारे टॉपिक मैंने अपलोड किए हुए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पे राइटिंग की टाइप्स और उसके स्टाइल मेंशन किए हुए हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल की भी पुराने पार्ट्स मिल जाएंगे। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। आज के टॉपिक की जो हेडिंग है वो है राइटिंग फॉर्मल लेटर। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि लेटर क्या होता है। लेटर बेसिकली उर्दू में ख़त को कहते हैं। जब आप किसी को कोई इन्फॉर्मेशन पास करते हैं या किसी को इन्फॉर्मेशन देते हैं या फिर इन्फॉर्मेशन का रिप्लाई करते हैं तो उसको लेटर कहलाया जाता है। अगर मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताऊं तो अ लेटर इज़ अ रिटन, टाइप्ड और प्रिंटेड कम्युनिकेशन सेंट इन एन इनवलप बाय पोस्ट और मैसेंजर। लेटर बेसिकली एक रिटन डॉक्यूमेंट होता है जो कि पर्पस ऑफ कम्युनिकेशन के लिए लिखा जाता था। आज से पहले मोबाइल, ईमेल ये सिस्टम नहीं थे तो लेटर लिखा जाता था। आज भी इसको बहुत सारी अंडर डेवलप कंट्रीज़ जैसे कि पाकिस्तान और इंडिया इसको यूज़ कर रहे हैं। अब लेटर की 2 तरह की टाइप होती हैं, एक इनफॉर्मल होती है, एक फॉर्मल होती है। इनफॉर्मल वो होती है जो सोशल लेटर होते हैं। आप अपनी कम्युनिटी के अंदर छोटे लोगों को लिख सकते हैं, फ्रेंड्स को लिख सकते हैं, अम्मी अब्बू को, अपने रिलेटिव्स को लिख सकते हैं, जिसके अंदर आपको कोई भी जिस बंदे को आप लिख रहे होते हैं वो आपको इनफॉर्मली यानी कि दोस्ती के लेवल पर जानता होता है, वो इनफॉर्मल लेटर लिखा जाता है। उसके ऑपोजिट होते हैं फॉर्मल लेटर जो कि आप गवर्नमेंट को लिखते हैं। गवर्नमेंट के किसी भी कोई चीज़ को एड्रेस करने के लिए, बिजनेस में अगर आप किसी कंपनी को रिप्रेजेंट करते हैं तो दूसरी पार्टी को लिखते हैं, न्यूज़पेपर को लिखते हैं, या फिर आप किसी कॉलेज में एप्लीकेशन देने के लिए जो लेटर्स वगैरह लिखते हैं जॉब वगैरह के लिए, वो भी फॉर्मल आता है। फॉर्मल से मुराद ये होता है ऐसे लोगों को लेटर लिखना कि जिनसे आप फ्रेंडली लेवल पे नहीं होते, और इनफॉर्मल वो लेटर होते हैं जो आप फ्रेंडली लेवल पे होते हैं, जैसे कि बहन, भाई, दोस्त। अब तो ज़माना बदल गया, ईमेल का आ गया, लेकिन लेटर्स अब भी इस्तेमाल किए जाते हैं, स्पेशली फॉर्मल लेटर। फॉर्मल लेटर्स को आज हम फर्दर डिस्कस करेंगे कि अगर आप बिज़नेस के लिए किसी कंपनी को लिख रहे हैं तो आप कैसे लिख सकते हैं। फॉर्मल लेटर की बहुत तरह की टाइप होती हैं, आप बेशुमार तरीके से इसको लिख सकते हैं। इसको लेफ़्ट साइड पे भी लिखा जा सकता है, इसको राइट साइड पे भी लिखा जा सकता है। बशर्त ये होती है कि जो भी आपने एग्जांपल के तौर पे लेटर उठाया है आप टोटल उसको फॉलो करेंगे। फॉर एग्जांपल आपने एक एग्जांपल के तौर पे लेटर लिखना है और आपने ये पैटर्न लिया है, तो आप ये ना करें कि राइट साइड पे इसका आधा लिख दें और लेफ़्ट साइड पे इसका आधा लिख दें। जैसे इन्होंने लेफ़्ट साइड पे सारा लिखा हुआ है, आपने भी सारा लेफ़्ट साइड पे लिखना है। बाकी ये चीज़ें ऊपर नीचे हो जाती हैं, कभी डेट सबसे ऊपर आती है, कभी नहीं भी आती, कभी मिडल में आ जाती है, कभी एंड में भी आ जाती है। तो ये चीज़ें चेंज होती रहती हैं। ये डिपेंड करता है कि कौन सी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किस तरह का लेटर एक्सेप्ट करती है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और तरह का लेटर एक्सेप्ट करती होगी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और तरह का, और सिंध और तरह का। एक ही कंट्री के अंदर डिफरेंट लोग जो होते हैं, डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन डिफरेंट लेटर्स को एक्सेप्ट करते हैं। बेशर्त अच्छी चीज़ है कि आप गूगल को इस्तेमाल करें और उससे लेटर का जो पैटर्न है वो निकाल लें। कुछ फॉर्मल लेटर मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपने डेट इस तरह लिखनी है कि जो मंथ है उसको पूरा लिखें, उसके बाद तारीख लिखें, और जो ईयर है ऐसे लिखें और कॉमा डाल दें। उसके बाद नेम एंड एड्रेस। अब ये नेम और जो एड्रेस है ये किस इंसान का होगा। ये नेम और एड्रेस यहाँ पे इन्होंने उस इंसान का लिखा है जिनको उन्होंने सेंड किया। फॉर एग्जांपल मिस्टर जोन्स जो हैं उनको सेंड किया तो उनका पूरा नाम लिखा हुआ है, हम यहाँ पे रुबाब फातिमा कर देते हैं। उसके बाद जिस कंपनी में वो काम करते हैं, फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट कॉलेज में काम करते हैं तो हम लिख देते हैं गवर्नमेंट कॉलेज। इसके बाद जगह है तो हम लिख देते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ मुल्तान, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ इंडिया, कुछ भी लिख देते हैं। उसके बाद उन जिस स्ट्रीट पर वो मौजूद है उसके बारे में, यानी कि एड्रेस हमने अगर क्लेरिफाई करना है यहाँ पे। फॉर एग्जाम्पल पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर है तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि सईद
سعید غنی. اس کے علاوہ آپ ایسے پہ لکھ سکتے ہیں کہ پنجاب یونیورسٹی آف لاہور, اور اس کا جو ایڈریس ہے, اسٹریٹ نمبر وغیرہ, وہ یہاں پہ آ جائے گا. اس کے بعد آپ جس بندے کو یہاں پہ لکھ رہے ہیں, فار ایگزامپل ٹیچر کو لکھ رہے ہیں, تو آپ لکھ سکتے ہیں کہ رسپیکٹڈ مس شبانہ, یا پھر آپ لکھ سکتے ہیں رسپیکٹڈ سر طاہر, کوئی بھی وہاں پہ جو آپ کا ٹیچر ہوگا وہ. اس کے علاوہ آپ وائس چانسلر کو بھی لکھ سکتے ہیں کہ رسپیکٹڈ وائس چانسلر. اگر آپ کسی اور کو بہت اچھے, اگر آپ ڈیئر بھی ڈالتے ہیں تو بھی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کا اوپننگ پیراگراف ہوتا ہے جس میں آپ لکھتے ہیں کہ آئی ایم سبمٹنگ دا ریکویسٹ, یا پھر آئی وانٹ ٹو ڈسکس دس پوائنٹ آف ویو. آپ جو پیراگراف ہے وہ آپ انٹرنیٹ سے بھی سرچ کر سکتے ہیں, کلوزنگ پیراگراف, اور اس کے بعد آپ ایک لائن لکھیں گے کہ تھینک یو فار یور کنسیڈریشن, اگر آپ کسی کو ریکویسٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد سنسیئرلی, اور یہاں پہ آپ کا نام آئے گا. ایک اور میں آپ کو فارمل لیٹر کی ٹائپ بتاتی ہوں. یہ بھی دیکھیں فارمل لیٹر ہے, دونوں فارمل لیٹر تھے, لیکن اس کا پیٹرن مختلف ہے. اس کے اندر سب سے پہلے جو سینڈر یعنی کہ آپ ہیں, آپ کا یہاں پہ ایڈریس آئے گا. جیسے کہ میں یہاں پہ بتا سکتی ہوں کہ اپنا ایڈریس دے سکتی ہوں کہ جہاں سے میں نے ایک لیٹر کو بھیجا ہے, تاکہ جب وہ لیٹر واپس اس کا رپلائی آئے تو وہ اس جگہ پہ آئے, اس پتے پہ آئے. اس کے بعد تاریخ, جس تاریخ کو میں لکھ رہی ہوں, اور یہاں پہ ریسیور, جو ریسیو کرنے والا ہے, جس کو آپ بھیج رہے ہیں, اس کا آپ نے نام لکھنا ہے. فار ایگزامپل جیسے میں نے آپ کو پیچھے بتایا تھا بالکل ویسے ہی لکھنا ہے. یہاں پہ انہوں نے مسٹر جیفریسن لکھا ہوا ہے, تو مسٹر لارنس جیفریسن, اور ان کا جو ڈیزگنیشن ہے فار ایگزامپل وہ ہیں کمیونٹی آؤٹ ریچ لیسن کے ایسوسیٹ پروفیسر ہیں فار ایگزامپل, اور یہاں پہ ان کا ایڈریس جہاں پہ آپ نے بھیجنا ہے. اس کے بعد آپ ان کو مخاطب کرتے ہیں. سبجیکٹ آپ لکھ سکتے ہیں چھوٹا, دیکھیں سبجیکٹ ہم ایک لائن کا لکھتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ایک پیراگراف بھی ایز اے سبجیکٹ لکھ سکتے ہیں. آپ نے اپنی بات کنوے کرنی ہوتی ہے, پھر آپ کا جو مین مدعا ہے آپ نے وہ بیان کیا. کلوزنگ کے اندر یو آر ریسپیکٹفلی, اور یہاں پہ آپ اپنا نام اور یہاں پہ اپنا سگنیچر بھی کر سکتے ہیں. یہ دو بھی جو آپ کو پیٹرن نظر آ رہے ہیں یہ فارمل لیٹر کے ہیں. یہ ویڈیو کے اینڈ میں نا میں آپ کو PDF دے دوں گی, آپ ایز اٹ از ڈاؤن لوڈ کر لیں. اگر آپ نے کوئی لیٹر لکھنا ہے تو ایز اٹ از یہ والا پیٹرن آپ کاپی کر سکتے ہیں کہ آپ کا نام, آپ کا اسٹریٹ ایڈریس, آپ کی سٹی, اور آپ کا زپ کوڈ, جو بھی یہ آپ کو نا انٹرنیٹ پہ ساری انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ کی سٹی کا زپ کوڈ ہے کیا. اس کے علاوہ آپ ڈیٹ یہاں بھی لکھ سکتے ہیں, ڈیٹ اینڈ میں بھی لکھ سکتے ہیں, اوپر بھی لکھ دیں. پھر جس کو آپ نے بھیجا ہے, جو ان کا ٹائٹل ہے, ان کی کمپنی ہے, ان کا ایڈریس ہے, اور پھر ان کی سٹی اور اس کا زپ کوڈ. آپ ڈیئر لکھ دیں. نہیں پتہ آپ کو تو آپ یہ لکھ سکتے ہیں, آپ کو نہیں پتہ آپ کس کو لکھ رہے ہیں. فار ایگزامپل آپ گورنمنٹ میں کسی بندے کو خط لکھ رہے ہیں, لیکن آپ کو پتہ نہیں ہے کہ وہاں پہ کون بندہ آپ خط کو ریسیو کرے گا, تو آپ یہ لکھ سکتے ہیں کہ ٹو ہوم اٹ مے کنسرن, ٹو ہوم اٹ مے کنسرن. اس کے بعد آپ اپنا لازمی سبجیکٹ لکھیں گے کہ پرپس کیا ہے آپ کا یہ لیٹر لکھنے کا. پھر ایڈیشنل انفارمیشن, کلوزنگ پیراگراف وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں, اپنا نام لکھیں گے, سگنیچر لکھیں گے, اور یہاں پہ آپ اپنی انفارمیشن لکھ سکتے ہیں ان کیس آپ کا لیٹر واپس آ جائے. اس کے علاوہ یہ پیٹرن بھی فالو کیا جاتا ہے کہ اس جگہ پہ انہوں نے اپنا لکھا ہوا ہے, رائٹ سائڈ پہ اپنے بارے میں ساری انفارمیشن دی ہوئی ہے, لیفٹ سائڈ پہ جس جگہ بھیجی گئی ہے وہ انفارمیشن, اگین لیٹر, اور آخر میں کلوزنگ. یہ پیٹرن آپ کو آرام سے میں دے دوں گی. اچھا, امپورٹنٹ بات جو میں نے آپ کو ڈسکس کرنی ہے وہ یہ کہ اب ڈیجیٹل زمانہ ہے. آپ WORD آفس 360 کا ورڈ ڈاؤن لوڈ کریں موبائل کے اوپر, یا پھر گوگل پہ جا کے سرچ کریں, اور وہاں پہ لکھیں فارمل لیٹر. آپ کے پاس درجن پیٹرن آ جائیں گے. درجن سے مراد یہ ہے ڈوزن. آپ کو جو لیٹر ایکسیپٹیبل لگتا ہے, جو سب سے زیادہ ماڈرن ہو, میں آپ کو یہ کہوں گی آپ اس کو اڈاپٹ کریں. آپ کو خود پریشان ہونے کی ضرورت ہے ہی نہیں. آپ کو بس اپنا مدعا ایک پیپر پہ لکھنا ہے کہ میں یہ بات, میرا ٹائٹل یہ ہوگا, میرے انفارمیشن ساری آپ ایک پیپر پہ لکھیں, اور اس کے بعد وہ پیٹرن آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں, یا پھر اسی پیٹرن کے اکارڈنگ پیپر پہ لکھ لیں. میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گی کہ آپ لکھیں بھی, ٹائپ بھی ورڈ پہ ہی کریں, یعنی کہ سافٹ ویئر میں کریں, اور اس کا پرنٹ نکلوائیں, اور وہ پرنٹ انویلپ میں ڈالیں اور سینڈ کریں. دنیا بہت زیادہ ماڈرن ہو چکی ہے. دنیا ان فارمل لیٹرز کو چھوڑ چکی ہے. وہ ای میل کے اوپر آ چکی ہے. ای میل سے بھی زیادہ وہ زوم لائیو کال پہ آ چکی ہے. بہت زیادہ ایڈوانس انکرپٹڈ میسج ہو چکے ہیں. اسٹل اگر آپ فارمل لیٹر ہم یوز کر رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ اس کو جتنا ڈیجیٹلائز کر سکتے ہیں کریں. آپ کو ہاتھ سے لکھنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. ہر چیز آپ کمپیوٹر سے کیا کریں. کمپیوٹر سے کی ہوئی ہر چیز اچھی لگتی ہے. اور میں آپ کو ساتھ ساتھ دکھاتی بھی چلتی ہوں کہ یہ میرا لیپ ٹاپ ہے جس کے اوپر میں نے آفس ڈاؤن لوڈ کیا ہوا ہے. میں ورڈ لکھتی ہوں. یہ دیکھیں, یہ اپلیکیشن ہے جو آپ کو پلے اسٹور سے آرام سے مل جائے گی. موبائل پہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس پہ آنے کے بعد آپ نے سرچ بار میں فارمل لیٹر لکھنا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کتنے ٹیمپلیٹس آپ کے سامنے
موجود ہیں. یہ بھی فارمل لیٹر ہے جس میں آپ اپنی فوٹو ڈال سکتے ہیں. جیومیٹری کا بھی ہے, سوئفٹ ڈیزائن ہے, ہینڈ شاٹ ہے, کنٹمپریری ہے, بلو اسپریڈ ہے. آپ اس کوئی ایک بھی سیمپل لے لیں اور جو انفارمیشن انہوں نے آپ کو دی ہوئی ہے کریٹ کے بٹن پہ کلک کر کے آپ ایزیلی اس کو ڈاؤن لوڈ کریں, اس کو یوز کریں, اس کو اچھے طریقے سے یہاں پہ جیسے انہوں نے استعمال کیا ہوا ہے. بالکل آپ کو کچھ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ آرام سے اپنا لیٹر جو ہے کنوے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی آپ اور بھی ڈھونڈ سکتے ہیں, اپنی مرضی کا اسٹائل ڈھونڈ سکتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو فارمل لیٹر سمجھ آ گیا ہوگا. آپ کا جو بھی کویشچن ہے آپ نے مجھ سے کمنٹ باکس میں پوچھنا ہے. یہ والا پوائنٹ بھی کلیئر ہو گیا ہے. نیکسٹ پوائنٹ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے خیال رکھیں. اللہ حافظ.